السلام علیکم، میں ہوں محمد انور، تو آپ ہمارا دیکھ رہے ہو یوٹیوب چینل مستری انور ولوگ۔ تو آج کا بہت اچھا ولوگ ہونے جا رہا ہے۔ تو یہ ہے میری بیٹی، میرے بھائیوں، تو جو بھی ہمارے چینل پر، چینل کو لائک کرو، سبسکرائب کرے اور بیل آئیکن میں جا کے آل پہ پریس کرے تاکہ آنے والی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہے۔ تو میں کام پہ تو جا نہیں سکا، اسی لیے میں گھر کا ولوگ بنا رہا ہوں، تو گھر پہ ہوتا ہوں یار۔ تو آج مجھے کچھ تھوڑا سا کام بھی ہے، تو یہ آپ کو دکھاؤں گا میرا بیٹا۔ دیکھیں یہ کھیل رہا ہے، یہ دیکھیں یہ کھیل رہا ہے، یہ بہت شرارتیں کرتا ہے، بہت۔ تو یہ ہے میری بیٹی ہاتھیہ، اور وہ ہے محمد احمد۔ تو یہ گھر میں کھیل رہے ہیں دونوں۔ یہ اس کو دیکھو، یہ چار پائی کے نیچے گھسا ہوا ہے، یہ دیکھیں۔ محمد دیکھیں، وہ میری بیٹی بھی آ رہی ہے اس سائڈ سے، دیکھیں۔ میرے کپڑے کر میٹھے مزے والے دیکھ لی ابھی آ جا کھوا رہی تھی، ہادیا ہادی چاہ چاہ چاہیے تو چلو دوستو، میں آگے چل کے آپ کو دکھاتا ہوں گھر کے کھجور، اور یہ ہے، یہ انار لگے ہوئے ہیں، اور آگے چلتا ہوں۔ یہ ہے میرا چھوٹا سا گھر، یہ دیکھیے، اور یہ بھی ہے انار کا پودا، ٹھیک ہے، اور یہ رہے ہمارے کھجور، یہ رہے، یہ ہے میرے کھجور،
کیونکہ اس کو میں نے یہ اجوا یہ بھی اجوا یہ بھی اجوا اور یہ ہے یہ ہے ڈیڈا، یہ بہت اچھی کھجی ہے ٹھیک ہے۔ اور یار یہ والا پودا جو ہے نا بالکل سوکھ گیا ہے، اس کو میں نے کاٹ دیا، ابھی پانی دینا اس کو میں نے شروع دوبارہ سے کر دیا۔ اب یہ دیکھیں اس کی، یہ دیکھیں یہ ہو رہا ہے، اس کی جڑیں نکل کے آ رہی ہیں، یہ پتے نکال کے آپ نظر آ رہے ہیں، یہ دیکھیں یہ اس کا یہ سوکھ گیا سارا۔ اور یہ دیکھیے یہ ہے میرے گھر کا ماحول، یار میں بہت غریب ہوں، پیسے والا تو نہیں ہوں۔ یہ دیکھیے یہ ڈش میں نے لگایا ہوا ہے، بس کرکٹ دیکھتا ہوں، کرکٹ کے لیے یا خبریں دیکھتا ہوں بس، جو بھی ہوتا ہے۔ اس سے علاوہ اس کو کوئی چلاتا بھی نہیں ہے۔ اور میرے گھر میں ایک ایل سی ڈی چھوٹی سی بھی لگی ہوئی ہے۔ اور یہ ہے نم، یہ ہے ککر، تو اس کے ساتھ ایک نم میں یہ کھجور ہے، یہ کھجور وہ رہا اور وہ نہ رہا ٹھیک ہے۔ تو آگے چلتا ہوں باہر کی طرف سے، جو میں نے وہ پودے بیج کیے ہوئے وہ بھی آپ کو چل کے دکھاتا ہوں باہر باہر کی طرف۔ یہ دیکھیے ایک پہلے والے ولاگ میں بھی میں نے دکھائے تھے آپ لوگوں کو، تو یہ دیکھیے یہ رہے۔ اور یہ بہت اعلیٰ کھجی ہے، کھجور ہے بہت اچھا والا کھجور ہے، یہ بہت اچھا۔ اور یہ دیکھیے یہ ہے آم، وہ ہے لیمو کا پودا، اور یہ ہے ککر سارے ٹھیک ہے۔ اور یہ اس جگہ پہ آ کے آپ کو دکھاتا ہوں، ان کو پانی نہیں ملا، یہ بہت سوکھ رہے ہیں۔ یہ دیکھیں اس کے اندر یہ چھوٹا سا پودا جامن کا ہے، یہ امرود ہے، اور وہ ہے بیر، وہ ہے کھجور جو میں نے بیج کیا تھا، ایک یہاں پہ کھجور تھا کسی نے کاٹ دیا ہے۔ اچھا یہ دیکھیں یہ ایک کھجور یہ رہا اور ایک یہ رہا، یہ بھی ہے، یہ مطلب ہے کہ وہ ایک موسمی کہتے ہیں، یہ وہ پودا ہے یہ والا ٹھیک ہے نا۔ تو دوستو آج کے ولاگ میں یہاں پہ کرتا ہوں اینڈ، تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ ملیں گے۔ تو دوستو میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب یار کیا کرو، تو چینل میں جو نا یار آپ لوگ سپورٹ کی بہت ضرورت ہے، تو آپ لوگ سپورٹ کرتے بھی نہیں ہو، تو پلیز مہربانی کیا کرو یار چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیا کرو میرے بھائیوں۔ تو انشاءاللہ اللہ کے فضل سے میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں ملوں گا۔ تو آج کا ولاگ کرتا ہوں یہیں پہ اینڈ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔ یا 8 منٹ کا میرا ولاگ پورا ہو جائے اس کے بعد اللہ حافظ کرتے ہیں ٹھیک ہے، انشاءاللہ۔